نیب نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے سابق پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد کے گھر پہ چھاپہ مار کر فریج میں موجود تمام کھانا اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق نیب نے فواد حسن فواد کے گھر پہ چھاپے کے دوران سری، پائے، نہاری اور دیگر سامان اپنے قبضے میں لے لیا ہے، جس کو معائنے کے لیے بھجوا دیا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ فواد حسن فواد کے گھر سے قبضے میں لیے گئے ایک بلیک بیری کے بیر اور پتے بھی شامل ہیں۔ معلوم ہوتا ہے کہ فواد حسن فواد کو بیر بہت پسند ہیں۔ ملزم فواد حسن فواد جب گرفتار ہو کر گھر سے رخصت ہونے لگے تو انہوں نے گھر میں اپنے پیچھے ایک عدد سوگوار بیوی اور چند روتے ہوئے بچے چھوڑ کر اس گھر سے کوچ فرما گئے۔ یاد رہے کہ بیوی اس لیے سوگوار تھی کہ اب گھر کے سارے کام شوہر کی بجائے اسے خود کرنے پڑیں گے۔